دیا جائے گا۔ ایک بات اور معلوم ہوئی کہ بروں کی صحبت نہیں اختیار کرنی چاہیے، بروں کی صحبت نہیں اختیار کرنی چاہیے۔ ابو داؤد اور ترمذی میں ایک روایت آئی ہے، راوی حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ، روایت اس طرح ہے، وعن ابی موسیٰ الاشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انما مثل الجلیس الصالح وجلیس السوء کحامل المسک ونافخ الکیر فحامل المسک اما ان یفدیک و اما ان تقطع منه و اما ان تجد منه ریحا طیبہ ونافخ الکیر اما ان یحرق ثیابک و اما ان تجد منه ریحا منتنا منتفق علیہ۔ یہ روایت بھی بخاری کی ہے اور روایت مسلم کی ہے، یہ روایت جو ہے یہ بخاری اور مسلم کی روایت متفق علیہ، ابو داؤد اور ترمذی کی روایت بعد میں بیان کر رہا ہوں۔ حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ برے ہم نشین کی اور اچھے ہم نشین کی، اچھے دوست کی، اچھے ہم صحبت کی اور برے ہم صحبت کی مثال مشک بیچنے والے، خوشبو بیچنے والے اور آگ میں پھونک مارنے والے کی طرح، آگ کو دھونکنے کے لیے پھونک مارنے والے کی مثال ہے۔ خوشبو بیچنے والا یہ ہے اچھے ہم نشین کی مثال۔ کوئی آدمی خوشبو بیچنے کے لیے آ گیا تو اس میں تین فائدوں میں سے ایک فائدہ تو آپ کو ملنے ہی والا، اگر آپ اس کے قریب بیٹھے تو وہ ایک پھایا خوشبو میں لگا کر کے آپ کو دے دے گا، آپ کا جسم معطر ہو گیا، آپ کا دماغ معطر ہو گیا، فائدہ ملا، مفت میں آپ کو خوشبو مل گئی، آپ کا دماغ معطر ہوا، آپ کا جسم معطر ہو گیا۔ اور اگر اس نے دیا نہیں، بخیل ہے کوئی مشک بیچنے والا، خوشبو بیچنے والا، تو آپ یہ کہیے بھائی ایک روپیہ لے لیجئے اور ذرا ایک پھایا خوشبو کا مجھے دے دیجئے، آپ اس سے خرید لیں گے۔ ایک روپیہ دے کر کے آپ نے ایک پھایا لے لیا، وإما أن تبتع منه، آپ اس سے خرید لیں گے، خرید کر کے آپ اپنے دماغ کو، اپنے جسم کو معطر کیجئے۔ اور اگر نہ تو آپ کے پاس پیسہ ہے خریدنے کے لیے اور نہ وہ بخیل جو ہے آپ کو کچھ دینے کے لیے تیار ہے، تو آپ اس کے پاس بیٹھے رہیے، خوشبو کا اثر تو آپ تک پہنچتا ہی رہے گا، آپ کا دل و دماغ مفت میں معطر ہوتا رہے گا۔ یہ ہے خوشبو بیچنے والے کی مثال، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اچھے ہم صحبت کی مثال سے خوشبو بیچنے والے کی طرح ہے۔ اور برے ہم نشین کی مثال کیا ہے؟ آگ میں دھونکنی چلانے والے کی طرح ہے۔ ظاہر ہے کہ جب اس پر پھونک پڑے گی، آگ کے اوپر ہوا لگے گی تو آگ سے چنگاریاں اٹھیں گی، اس کے پاس بیٹھو گے تو یا تو کپڑا جل جائے گا یا آگ کی بری بدبو محسوس کرو گے، ہر حالت میں تمہارا نقصان۔ اسی وجہ سے سعدی رحمت اللہ علیہ نے ایک بڑی اچھی بات کہی ہے، کہتے ہیں کہ ایک شخص اپنے دوست کے ہاں گیا، بدن سے بو اٹھ رہی تھی، کپڑے گندے ہو گئے تھے، اس نے اپنے دوست سے کہا کہ میں حمام میں جانا چاہتا ہوں اور ایک اچھا باتھ لینا چاہتا ہوں، تو کچھ نہانے کے لیے تمہارے پاس ہو تو دو۔ تو دوست نے ایک خوشبودار مٹی دی، آج کل تو نئے نئے طریقے کے صابن نکل گئے ہیں، لیکن پہلے دنیا اتنی ڈیولپڈ نہیں تھی، اتنی ایڈوانسڈ نہیں تھی، تو وہ مٹی نہانے کے لیے دی گئی، اس لیے کہ مٹی سے بھی میل وغیرہ نکل جاتی ہے بدن سے۔ عورتیں ہمارے یہاں کیا کرتی ہیں کہ جب بالوں میں جوئیں زیادہ ہو جاتی ہیں اور سر کے اندر میل زیادہ ہو جاتی ہے، تو وہ ایک خاص قسم کی مٹی لے کر کے اپنے بالوں کو بھگا کر کے وہ مٹی پورے بالوں کے اندر لگا لیتی ہیں اور بڑی دیر تک یہ مٹی ان کے بالوں میں لگی رہتی ہے، اور اس کے بعد جب نہا لیتی ہیں تو اس مٹی کے ساتھ ساتھ بالوں کی جڑوں میں جو مٹی لگی رہتی ہے وہ بھی نکل جاتی ہے، بالکل بال صاف ستھرا ہو جاتا ہے۔ اور آج کل تو طرح طرح کی دوائیاں چل گئی ہیں، لہذا بال بھی محفوظ نہیں رہتے۔ بعض عورتیں تو ایسے صابن استعمال کر لیتی ہیں کہ کچھ دنوں کے اندر گنجی ہو جاتی ہے، سارے بال گر جاتے ہیں، پہلے یہ طریقے نہیں تھے۔ تو وہ خوشبودار مٹی دوست نے دی، ابھی حمام میں گئے، اب واقعہ بیان کر رہے ہیں حضرت سعدی رحمت اللہ علیہ کہ گلے خوشبو در حمام روزے، گلے خوشبو در حمام روزے، رسید از دست محبوب بدستم، بدو گفتم کی مشکی یا عبیری، کی از بوئے دلاویزے تو مستم، وہ گفتا من گلے ناچیز بودم، وہ لیکن مدت باگل نشستم، اور جمالے ہم نشی درمن اثر کرد، وگرنا من ہما خاکم کی ہستم۔ وہ کتاب ہم لوگوں کو چھٹی کلاس میں پڑھائی گئی، آج کل کیا پڑھاتے ہیں لوگ، پڑھانے والے کو کچھ پتا ہے نہ پڑھنے والے کو کچھ سمجھ میں آتا ہے۔
پہلی کلاس میں فارسی پڑھائی جاتی, فارسی اور اعلیٰ درجے کی فارسی پڑھائی جاتی. اس کا نام گلستا ہے جس کا حوالہ میں دے رہا ہوں, جس واقعی بتائے گلے خوشبو در حمام روزے رسید دست دست محبوب بدست. میرے فارسی کے استاد جنت المعلا میں مدفون رحمانی صاحب کے بھی استاد ہیں, میرے بھی استاد مولانا اقبال صاحب علیہ الرحمہ, رحمانی صاحب کے بھی استاد میرے بھی استاد, میں نے ان سے فارسی پڑھی ہے. تو جنت المعلا میں مدفون ہے, حج کرنے کے لیے گئے, وہیں انتقال ہو گیا. بہت عظیم شخصیت تھی اور فارسی پڑھانے میں اپنا جواب نہیں رکھتے تھے, فارسی کے امام تھے. اور آج بھی جو کچھ پڑھا دیا ہے اسی انداز سے بغیر مطالعے کے پڑھایا جا سکتا ہے. گلے خوشبو در حمام روزے رسی دست دست محبوب بدستم, کہ ایک مٹی خوشبودار میرے دوست کے ہاتھ سے مجھ تک پہنچی اور میں حمام میں لے کر کے داخل ہوا نہانے کے لیے. جب میں نے مٹی کو اپنے منہ کے قریب کیا تو بڑی دلاویز خوشبو مجھے محسوس ہوئی, میں کھٹک گیا. بتو گفتم کی مشکی یا عبیری کی ازبو یہ دلاویز تم استم, میں نے اس مٹی سے پوچھا کہ تم مشک ہے یا عبیر ہے, اس لیے کہ میں تیری دلاویز خوشبو سے مست ہو گیا ہوں. کہ ازبو یہ دلاویز ہے تم مستم, مست ہو گیا ہوں تیری دلاویز خوشبو سے, تو مشک ہے یا عبیر ہے. تو مٹی نے کیا جواب دیا, وہ گفتا من گلے نا چیز بودم وہ لیکن مدت باگل نشستم, کہا کہ میں تو ایک ناچیز مٹی تھی. وہ گفتا من گلے ناچیز بودم, میں ایک ناچیز مٹی تھی وہ لیکن مدت باگل نشستم, لیکن ایک مدت تک ایک عرصے تک میں پھول کے ساتھ رہی ہوں اور جمالے ہم نشی درما نثر کر وگرنا من ہوا خاتم کی ہستم, اور میرے اچھے ہم نشین کی خوبصورتی نے میرے اندر اثر کر دیا ہے, خوشبو میرے ہم نشین کی طرف سے آئی ہے. وگرنا من ہوا خاتم کی ہستم, وگرنا میں تو وہی مٹی کی مٹی ہوں. کا مطلب یہ ہوا کہ اگر اچھا ہم نشین ہے تو اس کا اچھا اثر آدمی کے اوپر پڑتا ہے, اور اگر برا ہم نشین ہے تو برا اثر آدمی کے اوپر پڑتا ہے. اسی بات کو سعدی رحمت اللہ علیہ نے یوں کہا کہ پسرے نوح با بدا بنشست خاندان نبوتش گم شد اور سگے اصحاب کہف روزے چند پے نیکا گرفت مردم شد, کہ نوح علیہ السلام کا لڑکا ایک مقرب بارگاہ الہی پیغمبر ہے, اس کا لڑکا بروں کی صحبت میں پڑا, بد لوگوں کی صحبت میں پڑا. پسرے نوح با بدا بنشست, نوح کا لڑکا برے لوگوں کی صحبت میں پڑا, خاندان نبوتش گم شد اس کی نبوت کا خاندان گم ہو گیا, اور سگے اصحاب کہف روزے چند پے نیکا گرفت مردم شد, کہ اصحاب کہف کا کتا چند دنوں تک کچھ نیک نوجوانوں کے ساتھ رہا آدمی ہو گیا, آدمی بری صحبت میں پڑا جانور بن گیا, اور ایک جانور نجس جس کے بارے میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, مشہور حدیث ہے سنتے رہتے ہیں کہ اگر کتا کسی برتن میں منہ ڈال دے تو سات مرتبہ اس برتن کو پانی سے دھلو اور آخری مرتبہ مٹی سے دھلو تب جا کر وہ برتن پاک ہوتا ہے, نجس جانور ہے. لیکن کچھ نوجوان تھے, قرآن حکیم نے فرمایا انہم فتیتن آمنو بربہم وزدناہم ہدا, کہ چند نوجوان تھے جو اپنے رب کے اوپر ایمان لے آئے اور پورے کفر و شرک کی سلطنت اور پورے شرک کفر کی مملکت سے انہوں نے بغاوت مول لے لی. نتیجہ یہ ہوا کہ بادشاہ نے حکم دیا کہ ان نوجوانوں کو جنہوں نے وقت کی حکومت کے خلاف اور اسی طریقے سے وقت کے مذہب کے خلاف بغاوت کی ہے ان کو گرفتار کر کے لایا جائے اور سولی دے دی جائے. یہ نوجوان بھاگ پڑے اپنی جان بچانے کے لیے, اور جب ایسا موقع آ جائے تو رخصت ہے, آدمی چاہے تو عظیمت کا ثبوت دے اپنی گردن کٹوا لے, ورنہ اجازت ہے, آدمی بھاگ سکتا ہے اپنی جان بچانے کے لیے, بھاگ پڑے. اور ایک غار میں پہنچے, یہ غار میں داخل ہوئے, کتا غار کی دہلیز پر بیٹھا ہوا ہے. اللہ تبارک و تعالی نے ان نیک نوجوانوں کے تذکرے کے ساتھ اس نجس جانور کتے کی بھی حرکت کو اور کتے کے ذکر کو امر بنا دیا ہے. جب تک قرآن رہے گا, جب بھی اصحاب کہف کا ان نیک نوجوانوں کا تذکرہ آئے گا, کتے کا تذکرہ ضرور آئے گا. کہا گیا وتحسبهم ايقاظهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال قلبهم باسط ذراعه بالبصير لو اطلعت منهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا, کہ اے ہمارے حبیب اگر آپ اس غار تک پہنچ جائیں تو آپ ایک عجیب منظر دیکھیں گے. ہم نے ان کو سلا دیا ہے اور دائیں بائیں ان کو ہم کروٹ بدلا کرتے ہیں, اور ان کا کتا وقلبهم باسط ذراعه بالبصير, وہ لوگ تو اندر ہیں لیکن ان کا کتا غار کی دہلیز پر اپنے ہاتھوں کو پھیلائے ہوئے بیٹھا ہوا ہے, اور منظر اتنا خوفناک ہے کہ ہمارے حبیب آپ اس غار کے پاس جا کر اس منظر کو اگر آپ دیکھیں تو خوف کی وجہ سے آپ بھاگ پڑیں گے, آپ بھاگ پڑیں گے اور آپ کا دل روب سے بھر جائے گا, ایسا منظر ہے وہ. اور آگے
یہ کہا گیا کہ بعض لوگ سیقولون ثلاثۃ رابعہم کلبہم ویقولون خمسۃ سادسہم کلبہم ویقولون سبعۃ وثامنہم کلبہم. بعض لوگ کہتے تین سے چوتھا ان کا کتا, بعض لوگ کہتے پانچ سے چھٹواں ان کا کتا, اور بعض لوگ کہتے سات سے آٹھواں ان کا کتا. یہ وہ تھے ان کا کتا, یہ تھے ان کا کتا, یہ کتا کتا کتا. تذکرہ دیکھیا, ایک کتے کے ذکر کو امر بنا دیا گیا, زندہ جاوید بنا دیا گیا. تو نیک لوگوں کا اثر صرف انسانوں کے اوپر نہیں ہوتا, جانوروں تک پر اس کا اثر ہوتا ہے. جانور بھی متاثر ہو جاتے آدمی کے اثر سے, آدمی اگر نیک ہے. اب اس حدیث کو سننے کے بعد اب حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی وہ روایت سنیے جو ہم سنانا چاہتے تھے اور جو ابو داؤد اور ترمذی میں ہے. روایت اس طرح ہے, وعن ابی سعید الخدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا تصاحب الا مؤمنا ولا یاکل طعامك الا تقی. رواہ ابو داؤد و ترمذی. یہ روایت ترمذی میں بھی ابو داؤد میں ہے اور راوی حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ. وہ فرماتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تمہارا دوست مومن ہونا چاہیے, نیک آدمی ہونا چاہیے. لا تصاحب الا مؤمنا, اگر دوست بناؤ تو نیک آدمی کو بناؤ, ایک. اور دوسرے ولا یاکل طعامك الا تقی, اور تمہارا کھانا پرہیزگار آدمی کھائے, اچھا آدمی کھائے. یہاں ہمارے دسترخانوں پر بڑے بڑے لوگ بیٹھتے ہیں, سیاست داں, ٹک پونجیے, سرمایہ دار, مالدار. غریبوں کو تو ایک دم فراموش کر دیا جاتا ہے. ہمارے دسترخانوں پر ایسے منحوس لوگ بیٹھتے ہیں کہ جن کے بیٹھنے کی وجہ سے آدمی کے رزق کے اوپر اثر پڑے, ان کی نحوست سے رزق میں کمی ہو جائے. ایسے لوگوں کو کھانے پر بلایا جاتا ہے, غریبوں کو نظر انداز کر دیا جاتا ہے. یہاں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے لا تو صاحب اللہ مومن, تم اگر دوستی کرو تو مومن سے, اچھے آدمی سے. ولا یاکل طعامك الا تقی, اور تمہارا کھانا پرہیزگار آدمی کو کھانا چاہیے. اگر دعوت دو تو پرہیز آدمی تمہارے دسترخوان پر آنا چاہیے. غلیظ لوگ نہیں, بے نمازی نہیں, بے روزہ دار نہیں, فاسق و فاجر نہیں. اور آج کل ہمارے دسترخوانوں پر یہی فساق اور فجاری جمے رہتے, ڈٹے رہتے اور مرغیاں اڑاتے. ایک روایت اور پڑھ دوں, یہ روایت ابو داؤد اور ترمذی میں. روایت اس طرح ہے, حضرت ابو ہریرہ سے اس طرح ہے, وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الرجل علی دین خلیله فلینظر احدکم من یخالل. رواہ ابو داؤد اور ترمذی. حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ آدمی اپنے دوست کے مذہب پر ہوتا ہے. المرء الرجل علی دین خلیله, آدمی اپنے دوست کے مذہب پر ہوتا ہے. فلینظر احدکم من یخالل, تو آدمی دوستی کرتے وقت یہ دیکھ لے کہ کس سے دوستی کر رہا ہے. نوجوانوں کو چاہیے کہ کسی نیک نوجوان کو اپنا دوست بنائے. عورتوں کو چاہیے کہ جب انہیں سہیلی بنانا ہو تو یہ دیکھ لینا چاہیے کہ عورت کس قماش کی ہے, کس کردار کی ہے, بد کردار تو نہیں ہے. اس لیے کہ اگر کسی بد کردار عورت سے کسی عورت نے دوستی کر لی اور گھر میں اس کے زیادہ آنا جانا رہا, اس کی بد کرداری کا اثر اس عورت کے اوپر ضرور ہو جائے گا جو عورت اس سے دوستی رکھے گی. لہذا کسی آدمی کو دوست بناتے وقت یہ دیکھ لینا چاہیے کہ میں جس کو دوست بنا رہا ہوں کس قماش کا ہے, کردار اور کیریکٹر کیا ہے. اور اسی طریقے سے کوئی عورت اپنی کوئی سہیلی بنائے تو یہ دیکھ لے کہ وہ سہیلی کس کردار سے تعلق رکھتی ہے, اس کا کردار کیا ہے, اس کا کیریکٹر کیا ہے, اس کا اخلاق کیا ہے.